ایسا ہے کہ سیکٹریٹ میں ایک ڈرامہ ہونے لگا. یہ دیکھیں جی, ایک وفاقی وزیر ہیں, وہ جو ان کا خواہش ہے کہ ان کا سٹیٹس اسپیشل سسٹم سے ہٹ کے وفاقی وزیر بنے تاکہ وہ جا کے بیان بازی کر سکیں نیشنل اسمبلی میں بھی. اب پانچ تو ایڈوائزرز ہیں پرائم منسٹر کے اور وہی نمبر ہے. اب ان میں سے ایک کا جھٹکا ہوگا, ایک حل ہے میرے پاس اس کا. وہ سن لیں, میں بتا رہا ہوں ان کی آنکھ ہے کہ اس پانچ کے اندر جو سب سے کمزور ویکسٹ لنک ان دا چین ہے وہ ارباب شہزاد ہیں. میں یہ کہنے والا تھا تو وہ ان کی نظر ہے کہ ارباب شہزاد صاحب اگر سن رہے ہیں تو اپنا بندوبست کر لیں, کیونکہ وہ وفاقی وزیر دو چار لوگوں کو تو کھایا جا چکا ہے ان کے ہاتھ سے, تو شاید ارباب شہزاد کی جگہ وہ وفاقی وزیر بنے. تو سیکرٹریٹ میں چینجز متوقع ہیں.